السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ آئیکیئر فاؤنڈیشن کی جو جگہ ہے یہاں پہ نندی گاؤں میں, جو ہم لوگ سینٹر فار ایکسلنس بول کے جو جگہ خریدے ہیں, جس میں ولڈ ایج ہوم آرفنیج جو بنانے کا ہمارا ارادہ ہے انشاءاللہ, تو یہ 7 کنٹاس کی جو جگہ ہے الحمدللہ ہم نے 17 لاکھ تک اماؤنٹ جمع کر دیے ہیں انشاءاللہ. تو ابھی بھی ہمارے کو باقی 21,85,000 کی ضرورت پڑتی ہے جگہ خریدنے کے لیے کمپلیٹلی رجسٹر کے ساتھ. تو انشاءاللہ تو سبھی لوگوں سے گزارش ہے آپ اس پروجیکٹ میں زیادہ سے زیادہ تعاون کریں انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.